रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाज़रीन, कराची शहर इस वक्त सबकी निगाहों का मरकज़ बना हुआ है। सियासी माहौल हो या फिर कराची में नालों पर कायम तजावुज़ात के ख़ात्मे की अगर बात करें, तमाम चीज़ों के लिए इस वक्त कराची जो है वो सबसे ऊपर और सबसे इम्पॉर्टेंट हॉट टॉपिक जिसको अगर मैं कहूँ तो गलत नहीं होगा, वो इस वक्त कराची है। कराची में इस वक्त आज जो है वो पूरा दिन बहुत ज़्यादा हैपनिंग रही, एज़ कि मैंने कल भी कहा था कि कल भी बहुत ज़्यादा हैपनिंग रही। सबसे पहले मैं बात करूं, कराची में नालों पर कायम तजावुज़ात के ख़ात्मे के लिए ऑपरेशन आज शुरू हो गया और इलाका मकीन भी काफ़ी ज़्यादा सरापा एहतजाज नज़र आए। दूसरी जानब हमने देखा कि ऑपरेशन का मकसद जो था वो गुज्जर नाले को अपनी असल हालत में लाना है, जिसकी चौड़ाई 210 फुट है। साथ ही ये ऑपरेशन जो हो रहा है इस वक्त, उस पर सिर्फ एक सवाल है कि जिन घरों को आगे जाके मिसमार जो किया जाएगा, क्या उनके लिए मुतबादिल जगह फराहम की जाएगी हुकूमत की जानिब से, क्योंकि ये काम इस वक्त सूबाई हुकूमत का है और अब ये असल मरहला और असल टास्क ही यही होगा कि आखिरकार किस तरह से मैनेज किया जाएगा। मैं सबसे पहले थोड़ी सी बात कर लूँ, मुर्तज़ा वहाब साहब इस वक्त जो है वो स्पोक पर्सन है सिंध गवर्नमेंट के, उनको खुशामदीद कहती हूँ। थैंक यू सो वेरी मच मुर्तज़ा वहाब साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। मुर्तज़ा, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है। हाँ, बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा, आपने अपना कीमती वक्त दिया। मुर्तज़ा, मुझे सबसे पहले तो बताइएगा कि जो नालों पर कायम तजावुज़ात के खात्मे के लिए ऑपरेशन शुरू हुआ है, पहला फेज़ है, इस पहले फेज़ में किस तरह से काम किया जा रहा है? इलाका मकीन सरापा एहतजाज भी नज़र आते हैं, लोगों को कंप्लेंट्स भी हैं, मगर सवाल ये है कि किस तरह से जो हुकूमत है वो मुतबादिल जगह फराहम करेगी इन लोगों को जिनको यहाँ से हटाया जा रहा है? देखिए रिदा, मैं समझता हूँ इस ऑपरेशन को, इसकी अफादियत को समझने की ज़रूरत है। चूँकि आप सब जानते हैं कि हालिया बारिशों में जिस मैग्नीट्यूड की बारिश हुई, उसमें एक प्रॉब्लम यह है कि पानी की निकासी बिकेम एन इशू। और नेचुरली मादी में जो नाले 2-2, 250, 300 फुट चौड़े थे, अगर उसको चाइना कटिंग करके उसके ऊपर तजावुज़ात कायम कर दी गई तो नेचुरली अब वो 20 फीट का 25 फीट का जो नाला है वो उस तरीके से बारिश के पानी की निकासी तो नहीं कर पाएगा, जिसका नतीजा ये होता है कि जो आसपास अतराफ में लोगों के घर हैं वो भी पानी की नज़र हो जाते हैं और उसके बाद बाकी शहर के अंदर भी उसका नुकसान होता है। तो इस लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव को समझते हुए कि शायद वक्ती तौर पर तो किसी को नुकसान हो सकता है जो जिसका वहाँ पे रोजगार है या सब कारोबार वहाँ पर है, लेकिन आई थिंक जब किसी के घर में पानी जाता है, किसी की दुकान में पानी जाता है, किसी की बिल्डिंग में पानी जाता है, तो वो भी नुकसान कराची वालों का होता है। तो इस पर्सपेक्टिव को मद्देनजर रखते हुए ये फैसला किया गया है और पहले फेज में किसी घर को मिसमार नहीं किया जा रहा, किसी घर की जो इंक्रोचमेंट है उसको नहीं हटाया जा रहा। जहाँ पर दुकानें कायम हैं, जहाँ पर कमर्शियल स्टैब्लिशमेंट है, उनको मुनहदम किया जाएगा। और सेकंड फेज जो है वो है लोगों के, जो लोग वहाँ पर रिहाइश पजीर हैं, और हुकूमत की प्रायोरिटी यही होगी कि उनको वक्त भी दिया जाए, एडिक्वेट टाइम दिया जाए ताकि वो शिफ्ट हो सके और मुतबादिल भी जगह फराहम करने की सिंध हुकूमत उनको भरपूर कोशिश करेगी। अच्छा मुर्तज़ा, आप कह रहे हैं कि कोशिश करेंगे, क्या पहले से प्लान नहीं किया है अभी तक इस चीज़ को फाइनल फेज में कि जिनको हटाना है, जिस इंक्रोचमेंट को हटाने की बात हो रही है? जाहिर सी बात है, सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्टिव्स भी आए हुए हैं, ये सारी चीज़ें हैं, सब तनाजुर में ये काम हो रहा है, तो इसके लिए क्या प्लान अब कर लिया गया है कि कौन सी जगह मुतबादिल दी जाएगी उन लोगों को, चाहे वो कमर्शियल हो या फिर रेजिडेंशियल हो? देखिए, जो पीपल्स पार्टी का या सिंध हुकूमत का इस वक्त पर्सपेक्टिव है वो ये है कि जो इलाका मकीन है, जो लोग वहाँ रहते हैं, जिनका घर वहाँ पे है, उनको मुतबादिल फराहम किया जाए। लेकिन अगर लेट्स से किसी का कारोबार है, दुकान है, तो वो अभी इतनी ज़्यादा प्रायोरिटी नहीं है। उसकी वजह ये है कि किसी को बेघर करना तो किसी भी हुकूमत का, किसी सियासी हुकूमत का कभी भी पर्सपेक्टिव नहीं हो सकता। तो इसलिए उनके लिए मुतबादिल बिल्कुल ढूंढा गया। जहाँ तक लोग काम कर रहे हैं, मैं समझता हूँ
اس کے اندر ذرا سوچنے کی ضرورت ہے کہ نالے کے درمیان کیسے کسی کی دکان قائم ہو سکتی ہے, کیسے کسی کی بلڈنگ بن سکتی ہے. تو اس کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ آلٹرنیٹ دیکھا جائے گا, اگر ہم کچھ کر سکیں تو بالکل کریں گے, لیکن پرائیورٹی اس وقت ہمارے لیے جو لوگ وہاں بستے ہیں, جو لوگ وہاں رہتے ہیں, ان کو آلٹرنیٹ انشاءاللہ سے حکومت پرووائڈ کرے گی. اور جگہ اچھا مرتضیٰ, یہ بھی بتائیے گا, یہ اتنا چونکہ ظاہر سی بات ہے سوال اٹھ رہا ہے بار بار, 12 سال سے آپ ہیں, صوبائی حکومت آپ کی ہے, یہ لوگوں نے اس طرح سے کیسے قائم کر لیے, یہ تجاوزات نالوں کے اوپر کس طرح سے قائم ہو گیا, کیونکہ یہ بہت زیادہ اس وقت سخت مرحلہ ہے یقیناً آپ کے لیے بھی, اس کو ہٹانا اور اس کو کرنا, اور پھر لوگوں کا وہ فیس کرنا ریاکشن, جو اس وقت بھی علاقہ مقیم احتجاج کر رہے ہیں اور سراپا غصے میں اور احتجاج ہیں, یہ جو ساری سچویشن جو ایمرج اس وقت ہو رہی ہے, جس تکلیف سے, جس دشواری سے آپ گزر رہے ہیں, جس تکلیف سے لوگ گزر رہے ہیں, یقیناً یہ ایک تشویشناک صورتحال ہے. تو یہ کس طرح سے, کیا ان لوگوں کو کوئی اب تک سوچا گیا ہے کہ ان کو بھی کٹہرے میں لایا جائے, ان کو بھی کیفے کٹار تک پہنچایا جائے, جو اس سب میں انوالوڈ ہیں, جو اس نہج تک لے آئے یہ معاملات؟ دیکھیے رضا, آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ یہ مشکل وقت صرف وہاں پر بسنے والوں کے لیے نہیں ہے, یہ مشکل وقت حکومت کے لیے بھی, اور نیچرلی جو سیاسی حکومتیں ہوتی ہیں وہ عوام کا ووٹ لے کر آتی ہیں, ان کے لیے بھی ایک بڑی پرابلم ہوتی ہے اس طرح کی ایکسرسائز کرنا, کیونکہ آخر میں فیس پبلک کو تو اسی ایڈمنسٹریشن کو کرنا ہے, اسی سیاسی حکومت کو کرنا ہوتا ہے. آپ نے یہ سوال پوچھا کہ 12 سال سے آپ کی حکومت ہے. آپ رضا خود کراچی والی ہیں, آپ اگر بیک گراؤنڈ پر جائیں, چیزوں کو تھوڑی ریسرچ ہے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ چائنا کٹنگ کس کے زمانے میں ہوئی, کس کے زمانے میں واٹر ٹریٹمنٹ, سیوریج ٹریٹمنٹ پلانٹ کی زمین کو چائنا کٹنگ کر کے لوگوں کو وہاں پر بتا دیا گیا, کس کے دور میں نیو کراچی کے اندر نالے کے اوپر دکانیں بنا دی گئیں, کس کے دور کے اندر اس طرح کی چیزیں ہوئیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جن لوگوں نے جو زیادتی کی ہے شہر کے ساتھ اور شہر والوں کے ساتھ, ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے, اور بالکل وہ بھی کیا جائے گا. لیکن پہلی چیز جو ہے, جو پہلا ٹارگٹ ہے, جو پرائیورٹی ہے, وہ یہ کہ ہمیں بگر پکچر دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ان نالوں کے انکروچمنٹ کی وجہ سے نقصان صرف ان گھروں کو نہیں ہوتا جو نالوں پر بستے ہیں, نقصان کا جو خمیازہ ہے وہ پورا کراچی بھگتتا ہے, سارے کراچی کے اندر سسٹم آپ کا چوک ہو جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ پورے شہر کے لیے, سارے شہر میں بسنے والے کراچی والوں کے لیے بڑا اہم ایشو ہے, جس کو حکومت حل کرنے کی کوشش کر رہی ہے. اور میں لوگوں کی تکلیف سمجھتا ہوں, لوگوں کی پریشانی سمجھتا ہوں, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم جن لوگوں کے گھروں میں پانی جاتا ہے, جن لوگوں کی املاک کو نقصان ہوتا ہے, ان کی بھی تکلیف ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے, اور اس لیے یہ چیز کی جا رہی ہے. اچھا, اس میں یہ دوسرا جو مرحلہ ہے مکانات کو مسمار کرنے کا, یہ اس سے پہلے تک متبادل جگہ مل جائے گی, یا پھر پہلے مسمار کیا جائے گا اینڈ دین پھر آپ کچھ سوچیں گے کہ ان کو اکوموڈیٹ کیا جائے کہیں اور؟ دیکھیے رضا, سپریم کورٹ کے فیصلے میں تو اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے کہ ان کو آلٹرنیٹ دیا جائے. انہوں نے تو کہا تھا جی کہ مسمار کر دیں, اور ٹائم لائن بھی دی ہے. ڈفرینٹ گورنمنٹ کا اپنا فیصلہ ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہیومن ایسپیکٹ جو ہے اس کو ہمیشہ مد نظر رکھنا چاہیے. ایک شخص جو غریب آدمی وہاں پر بستا ہے, اپنے خاندان کے ساتھ, گھر والوں کے ساتھ بستا ہے, اس سے اگر آپ اس کی چھت چھین لیں گے اور اس کو کوئی متبادل فراہم نہیں کریں گے, تو یہ بھی ایک بڑا ہیومن ایشو ہوگا جس کو حکومت کو فیس کرنا ہوتا ہے. تو اس لیے ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ ان کو آلٹرنیٹ پرووائڈ کیا جائے, تاکہ وہ ریلوکیٹ ہو سکے, ری ایڈجسٹ ہو سکے, اور یہ جو انکروچمنٹ ریموول کا کام ہے وہ افام و تقسیم سے بھی ہو سکے. اور یہ کب تک مکمل ہوگا یہ سارا معاملہ؟ دیکھیے, تو ڈیپینڈ کرتا ہے لوگوں کی ریزسٹنس کتنی ہے. آج آپ کو کتنی ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑا, کل اور آج جو آپ نے شروع کیا ہے یہ؟ رضا, ریزسٹنس تو بڑی ہوتی ہے, لیکن میں بار بار اپنے بھائی بہنوں سے, کراچی میں بسنے والے بزرگوں سے, دوستوں سے یہ گزارش ہی کر رہا ہوں کہ یہ ان کے بہترین مفاد میں ہے, ان کے رشتے داروں کے, ان کے عزیز و اقارب کے بہترین مفاد میں ہے, کیونکہ یہ کرنا ناگزیر ہے. تو اگر وہ حکومت کی مدد نہیں کریں گے, وہ کوآپریٹ نہیں کریں گے, تو اگر آئندہ پھر کبھی بارش ہوگی تو ایک بار پھر اربن فلڈنگ کا خطرہ ہم سب کو ہوگا, جس کا نقصان ہم سب کو ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں ہم سب کو مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے, اور جو لوگ اس کو سیاسی رنگ دے رہے ہیں, جو لوگ اس کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, میں ان کے اس عمل کو کنڈیم کرنا چاہوں گا, ان کو ایک گزارش کرنا چاہوں گا کہ اس کام میں کراچی کے بڑے پرسپیکٹو کو سمجھیں, کراچی والوں کے بڑے لانگ ٹرم انٹرسٹ کو سمجھیں, اور حکومت کا ساتھ. ٹھیک ہے مرتضیٰ, بہت شکریہ آپ کا. اسی کے ساتھ جی ایک بریک کی طرف بڑھتے ہیں, واپس آ رہے ہیں.